سے بھی اگر اپنے حال کے بارے میں غور و فکر کریں تو ہم میں سے اکثر بھائیوں کو پتا ہی نہیں چلتا ہے, رمضان ایک دم قریب ہو جاتا ہے, لوگ چاند دیکھتے ہیں کہ کل رمضان یا نہیں, تب کچھ لوگوں کو احساس ہوتا ہے اور بہت سے لوگوں کو داخل بھی ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں یار ایسا تو محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ یہ رمضان کی رات ہے. وجہ کیا ہے کہ ہم سبھی غافل ہو چکے ہیں, وجہ کیا ہے کہ ہمارے اندر احساس اور شعور نہیں ہے, وجہ کیا ہے کہ ہم نے رمضان کی عظمت اور رمضان یہ مبارک جو شہر ہے اس کی ہم نے حقیقت نہیں جانی. بہت سے ہمارے مسلمانوں کا, ہمارے بھائیوں کا حال یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ اور مہینوں کی بنسبت کوئی فرق نہیں ہے, اور مہینوں کی طرح اس مہینے کو بھی سمجھتے ہیں, اور یہ مہینہ جو اعمال صالحہ میں سبقت حاصل کرنے والا مہینہ ہے کہ آپس میں ہم تنافس کریں, آپس میں ہم ایک دوسرے پر سبقت حاصل کریں اعمال صالحہ میں, نیکیوں میں, عبادات میں. تو اب یہ تنافس اور تسابق کس میں ہے؟ کھانے میں, پینے میں, وقت ضائع کرنے میں. تو ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ اچھے سے اچھا کھائے, خاصتاً افطاری کے وقت ہر کوئی چاہتا ہے اچھے سے اچھا پیئے, مختلف قسم کی شربتیں خاصتاً افطاری کے وقت. ہر کوئی ہم میں سے چاہتا ہے روزہ رکھنے کے بعد یہ رات کو یعنی فضول چیزوں میں ضائع کرنا. کتنے ہمارے وہ مسلمان بھائی ہیں جو چینلوں کے ساتھ سامنے بیٹھے ہوتے ریموٹ لے کر, ایک چینل سے دوسرے چینل میں منتقل ہو رہے ہیں, ایک فلم سے دوسری فلم دیکھ رہے ہیں, ایک پروگرام سے دوسرا پروگرام, ایک ڈرامے کے بعد دوسرا ڈرامہ, اور ادھر مختلف قسم کی تصویریں, ننگی تصویریں دیکھ کر دوسرے چینل پر دوسری قسم کی تصویریں دیکھ رہے ہیں. اور ایسے ہی جو نوجوان ہیں ان کے بارے میں اگر ہم غور و فکر کریں تو دیکھتے ہیں کہ یہ رمضان کی راتوں میں سبقت حاصل کرتے ہیں فٹ بال میں, والی بال میں, کرکٹ میں, بلکہ رمضان داخل ہونے سے پہلے یہ جگہوں کو سجاتے ہیں, ایسی اماکن کو تیار کرتے ہیں تاکہ وہاں یہ رات بھر پوری رات ایسے ہی جگیں گے اور